بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں محمد سہیل. امید کرتا ہوں تمام دوست احباب بہن بھائی اللہ پاک کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ دوست احباب کو اللہ تبارک و تعالی کے بہت ہی پیارے سے بابرکت نام یا ذل جلال والاکرام اس پیارے سے نام کو پڑھنے کی فضیلت کے بارے میں بتاؤں گا. اگر آپ اللہ پاک کے اس پیارے سے بابرکت نام کا یہ وظیفہ کرتے ہیں، یہ عمل کرتے ہیں، تو آپ کو کیا کیا فوائد حاصل ہوں گے، اس پیارے سے بابرکت نام کو پڑھنے کی کیا فضیلت ہے، وہ آپ آج کی اس ویڈیو میں جان سکیں گے. بہت ہی پیارا، بڑا ہی باکمال عمل میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں. آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا. ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ آپ ثواب کی نیت سے، اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا. جو دوست احباب بہن بھائی چینل پر نئے آئے ہیں، وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں، تاکہ اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز، اچھے اچھے وظائف آپ کو بآسانی مل سکیں. پیارے بہن بھائیوں، یا ذل جلال والاکرام یہ اللہ تبارک و تعالی کا بہت ہی پیارا سا بابرکت نام ہے، اس میں مبارکہ ہے. اس نام کا مطلب ہے اے عظمت اور بزرگی والے. اس عمل کو آپ نے کس طرح کرنا ہے، توجہ کے ساتھ سماعت فرما لیجئے. آپ نے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے باکثرت یا ذل جلال والاکرام پڑھتے رہنا ہے. کسی خاص ٹائم میں، مخصوص وقت میں آپ نے یہ عمل نہیں کرنا، مخصوص نشست میں بیٹھ کر مخصوص تعداد میں یہ عمل نہیں کرنا، بلکہ جتنا آسانی سے آپ پڑھ سکتے ہوں یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام پڑھتے رہنا ہے. اگر آپ اپنے کسی بھی کام کاج میں مصروف ہیں تو اس کو بھی جاری رکھ سکتے ہیں، ساتھ ساتھ یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام اس نام کا بھی ورد اپنی زبان پر جاری رکھیں. تو اس طریقے کے مطابق آپ نے یہ عمل کرنا ہے. اگر باوضو کریں تو بہت ہی بہتر ہے، لیکن بغیر وضو کے بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. تو عمل کا طریقہ آپ نے سن لیا ہے کہ آپ نے کس طریقے کے مطابق یہ وظیفہ کرنا ہے. اب اس کی فضیلت کے بارے میں، اس وظیفے کے فوائد کے بارے میں سن لیتے ہیں. جو بھی مسلمان بہن بھائی باکثرت یا ذل جلال والاکرام پڑھا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اسے خوشحالی عطا فرمائے گا، اس کے گھر میں امن و سکون ہوگا، اس کے گھر میں خوشحالی آئے گی، اس کی پریشانیاں، مشکلیں اس سے دور ہو جائیں گی، اس کے ہر کام میں اللہ تبارک و تعالی آسانی پیدا فرمائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی مسلمان بہن بھائی باکثرت یا ذل جلال والاکرام پڑھا کرے گا تو رب تعالی اس کی دعاؤں کو قبول فرمائے گا. دعاؤں کی قبولیت کے حوالے سے یہ بڑا ہی مجرب عمل ہے. تو اس عمل کے یہ فوائد ہیں جو میں نے ابھی بیان کیے. اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں تو رب تعالی آپ کو ہر طرح سے خوشحالی عطا فرمائے گا، آپ کے گھر میں سکون ہوگا، امن ہوگا، آپ کی پریشانیاں، مشکلیں آپ سے دور ہوں گی، آپ کے ہر کام میں آسانی پیدا ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے گا. اور ان فوائد کے ساتھ ساتھ آپ کو ذکر اللہ کا ثواب بھی ملے گا. جتنی تعداد میں آپ اللہ تبارک و تعالی کے اس نام کا ورد کریں گے، اس نام کو جتنا آپ زیادہ پڑھیں گے، تو آپ کے نامہ اعمال میں اتنا ہی زیادہ اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کرنے کا ثواب بڑھتا چلا جائے گا. وظیفے کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی لازمی کیجیے گا. اپنے آپ کو ہر طرح کے گناہوں سے بھی بچائیے گا، اور اس عمل کو، اس وظیفے کو اعتقاد کامل کے ساتھ اللہ پاک کی رحمت سے با امید ہو کر کیجیے گا. انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ حاصل ہوگا. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو، آج کا پیارا سا عمل آپ کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ثواب کی نیت سے ضرور شیئر کیجیے گا. جن دوست احباب نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں، تاکہ تمام نئی ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.